يا باب تملايم تیری الگ ہے سب سے دیش کے حالات ملائم نقشے قدم پہ تیرے اکیلش چلیں گے آگے سماج وادی کو وہ لے کے بڑھیں گے قائم رہے گی تیری روایات ملائم بدلے ہے تو دیش کے حالات ملائم سب کے لیے رہا ہے تیرا در کھلا ہوا سب کے لیے رہا ہے سب کے دلوں میں اس لیے تو ہے بسا ہوا کوئی کسی کا دھرم ہو یا ذات